أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ماہِ رجب کا ایسا عظیم وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہو چکا ہوں کہ رمضان المبارک کا پہلا جمعۃ المبارک بھی آ گیا ہے فقیر کو بادشاہ بنا دے گا اپنی قسمت بدلنے کا ہمارے پاس سنہری موقع ہے اس موقع کو ہاتھ سے نہ جانے دیں اس طرح کے موقع بار بار نصیب نہیں ہوتے ہم جب موقع ضائع کر دیتے ہیں تو پھر ہم پچھتاتے ہیں آپ نے اس وظیفے کو جمعۃ المبارک یعنی کہ یہ جو ماہ رجب کا پہلا جمعۃ المبارک آ رہا ہے یہ پہلے دوسرے تیسرے چوتھے جمعے آپ کر لیں بلکہ چاہیے کہ آپ کو ہر جمعۃ المبارک کے دن یہ عمل آپ ضرور کر لیں اپنی قسمت بدلنے کا ہمارے پاس سنہری موقع ہے یہ ایسا عظیم اور انمول وظیفہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں کہ انشاءاللہ عز و جل آپ مجھے دعائیں دیں گے وہ وظیفہ کیا ہے پڑھنا کیا ہے کب کس طریقے سے پڑھنا ہے مکمل تفصیلات میں جانے سے پہلے آپ سب سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو کر لیں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور ریسنٹ ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکے تو دوستان محترم ماہ رجب شریف اپنی رحمتیں عظمتیں بکھیرتے ہوئے جا رہا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ جمعۃ المبارک کے دن نماز فجر کے بعد نماز جمعہ کے بعد نماز عصر کے بعد نماز مغرب نماز عشاء کے بعد جب بھی آپ چاہیں پورا دن آپ کے پاس ہے آپ نے ان کلمات کو بکثرت پڑھنا ہے اور اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ با وضو ہو کر پڑھنا ہے وضو کامل کے ساتھ پڑھنا ہے اور اول آخر درود پاک ضرور پڑھ لینا ہے وہ کلمات یہ ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم آپ نے ان کلمات کو کثرت کے ساتھ پڑھنا ہے جمعۃ المبارک والے دن آپ نے ان کلمات کو کثرت کے ساتھ پڑھنا ہے انشاءاللہ عز و جل آپ کی قسمت بدل جائے گی آپ کی قسمت کا ستارہ بدل جائے گا اللہ تعالیٰ کی ایسی نعمتیں رحمتیں عظمتیں برکتیں حاصل ہوں گی کہ آپ میرے لیے دعائیں کریں گے میری فیملی کے لیے دعائیں کریں گے یہ اتنا پاورفل عمل ہے یہ اتنا بابرکت وظیفہ ہے تو مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کے ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی اگر اچھی لگی ہے تو ہمارے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں اس لیے کہ ماہ رجب کے وظائف شعبان المعظم کے وظائف اور رمضان المبارک کے حوالے سے بہت کچھ آپ کی خدمت میں ہم پیش کریں گے اپنا اپنے پیروں کا بہت سارا خیال رکھیں اللہ نگہبان